بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج آپ کو اس ویڈیو میں خشک کھانسی ختم کرنے کا ایسا نسخہ بتاؤں گا جس کو استعمال کر کے آپ اپنی خشک کھانسی ختم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور ساتھ ہی کمنٹ بھی لازمی کیا کریں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا خشک کھانسی کس وجہ سے ہوتی ہے، اور خشک کھانسی گلا پک جانے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ جب گلے میں انفیکشن ہوتی ہے تو آواز بھاری ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے خشک کھانسی ہوتی ہے۔ سب سے پہلے آپ جتنی بھی کھٹی اشیاء استعمال کرتے ہیں ان کو کھانا مکمل طور پر چھوڑ دیں۔ آپ کو نیمبو اور گرم مسالہ جات کا استعمال بالکل نہیں کرنا، کیونکہ اس کا استعمال کرنے سے آپ کا گلا مزید پک جاتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کا علاج بتاؤں گا، آپ نے کس طریقے سے خشک کھانسی کو ختم کرنا ہے۔ آپ دیکھیں، جس طرح سردیوں کی شدت شروع ہے اور سردیوں میں یہ پرابلم بہت زیادہ ہر انسان کے ساتھ، چھوٹے بڑے بوڑھے بچے سبھی کو کھانسی ہوتی ہے، اور جب یہ کھانسی بگڑ جاتی ہے تو بگڑنے کے بعد یہ خشک کھانسی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ خشک جو کھانسی ہوتی ہے یہ انتہائی نقصان دہ ہے، اس لحاظ نال کہ جب بندہ خشک کھانسی کر کر کے کھانستا ہے تو اس کے اثر اس کے پھیپھڑوں پر پڑتا ہے، پھر اس کی پوری چھاتی میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو آپ کو میں اب اس کا علاج بتاؤں گا کہ خشک کھانسی کو روکنے کے لیے آپ نے شہد کو چانٹنا ہے۔ اب اس کے دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اگر آپ کو خالص شہد مل جائے، اس کو آپ کسی جگہ محفوظ کر کے رکھ لیں، اور خاص کر سردیوں کے سیزن میں آپ رات کو سوتے وقت ایک چمچ اس کو ہلکا ہلکا جس طرح زبان پہ رکھ کے چاٹتے ہیں اس طرح چاٹیں، یہ ایک بہترین عمل ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو آپ کالی مرچ کو پیس کے اس کا سفوف بنا لیں، اور سفوف بنا کے آدھی چمچ کالی مرچ اور ایک چمچ شہد کو مکس کر کے رات کو سوتے وقت کھا کر سو جائیں، تاکہ اوپر سے آپ پانی نہ پئیں۔ اگر پانی پئیں گے تو اس سے گلا مزید اور خراب ہوگا۔ اب شہد کو آپ استعمال کر کے اس سے نہ ہی کھانسی ختم ہوگی بلکہ گلے میں جو انفیکشن ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ ہلدی والا دودھ استعمال کرنے سے بھی آپ کے گلے میں جو مزید انفیکشن ہوتی ہے وہ بھی رک جاتی ہے، جس سے آپ کی خشک کھانسی کم ہونے میں مدد دیتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ چاہیں اس کھانسی کو ختم کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر اس کے غرارے کرنے ہیں، جس سے آپ کا گلا اور گلے کی انفیکشن کم ہو جائے گی، اور خشک کھانسی آپ کی اس سے مکمل طور پر آپ کو نجات مل جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ ہلدی کے بارے میں نے بتانا ہے کہ ہلدی جو ہوتی ہے یہ اگر آپ کو خالص ہلدی مل جائے، ایک تو بازار کی ہلدی ہوتی ہے اور ایک جو دیسی ہلدی ہوتی ہے جس طرح وہ ڈنڈی نما ہوتی ہے، وہ تو بہت ہی زیادہ فائدہ مند چیز ہے۔ ہلدی کے بارے میں اگر آپ کے جسم میں چوٹ لگ جائے اور کچی ہلدی آپ کو مل جائے تو آپ نے اس کو کوٹ کر آپ نے اس جگہ جہاں پہ آپ کو چوٹ لگی ہے اس پہ باندھیں، تو اس سے آپ کے درد بھی ختم ہو جاتے ہیں، اور اس کی چوٹ کی درد کی جو شدت ہوتی ہے وہ بھی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ ہلدی کو پیس کے اس کا سفوف بنا کے رات کو ایک گلاس دودھ میں تقریباً ایک آدھ گنڈی کے برابر یعنی ایک چمچ اس کا سفوف بن جائے، اس کو آپ نے دودھ میں ڈال کے ایک گلاس دودھ ہو اور اس کو آپ اتنا ابالیں کہ وہ دودھ نصف رہ جائے، اور رات کو آپ پی کر سو جائیں۔ صرف اتنا دھیان رکھیں کہ اوپر سے پانی نہیں پینا، تو اس سے آپ کے جسموں کے جتنے درد ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور آپ کے جو گلے میں انفیکشن ہوتی ہے یا خشک کھانسی ہوتی ہے یا عام جس طرح کی عام کھانسی بھی جو ہوتی ہے یہ بھی اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ ہلدی میں اللہ پاک نے اتنی طاقت اور اتنی شفا رکھی ہوئی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ خالص ہلدی ملے۔
اس کو آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی یہ جتنے بھی درد ہیں یا کھانسی خشک ہے یہ اس سے آپ کی ختم ہو جائے گی، اور اسی کے ساتھ میں آپ سے